अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फजल रहमान का एक बयान सामने आया है अहमदियों के मतलब, वो भी आपको सुनाते हैं। जंग की सूरत हाल बहुत ख़तरनाक है, आपने कहीं जाना नहीं, पूरा प्रोग्राम सुने, लेकिन पहले फजल रहमान साहब की बात सुनते हैं। मेरा मुल्क होगा, मैं 22 करोड़ 25 करोड़ मुसलमान यहाँ रहूंगा और मेरे फैसले जो हैं वो बैनुल-अक़वामी फोरम पर होंगे और उसमें बुनियादी किरदार यहूदियत का होगा, कादियानियत का होगा। इन्होंने कादियानियों से वादा किया था कि हम अपनी बुद्धिज्म बहाल करेंगे और रिकॉर्ड पर आ चुके हैं, लेकिन नहीं हो सका इंशाअल्लाह। तो इन सारी चीजों को हमने मद्देनजर रखकर बड़ा चौकस है। ये एक बयान सामने आया, कल उन्होंने जनाब ये फरमाया कि इमरान खान ने वादा किया था अहमदियों के मतलब जो कवानीन है, खुलासा उसका ये है कि वो ख़त्म करूँगा। अब पूरी अवाम को भी पता है, पूरी दुनिया को भी पता है कि इमरान खान ने ना तो इस तरह का कोई वादा किया। ये जो फजल रहमान है, ये बेचारा इस चीज़ में तो कामयाब हो गया कि इमरान खान को इसने रुखसत कर दिया, मगर इसको मिला फिर भी अभी तक कुछ नहीं, और मिलने का कोई अभी तक मिलने के हालात भी नज़र नहीं आ रहे। अब ये जो फजल रहमान है, इसकी जितनी मिट्टी पलीत हो रही है सोशल मीडिया पे, मेरा ख्याल है कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। हर बंदे को पता है कि ये एक फ्रॉड है, ये फ्रॉडिया है, इसका इस्लाम से कोई तल्लुक़ नहीं है, ये कोई इस्लाम के मुताबिक ना खुद ज़िंदगी गुजारता है ना किसी को गुजारने देता है। इसकी ऐसी ऑडियो भी सामने आई जो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको सुनाता हूँ, वो सुनते हैं फिर बात करते हैं। जी ये सुनिए आप ज़रा। पोजीशन में है तो फिर कोई इख्तलाफ हो या ना हो बनाना पड़ता है, कोई पेचीदा मसला न भी हो तो बनाना पड़ता है पेचीदा मसला। और अगर हुकूमत कोई अच्छा काम करे तो भी आपने कहना है कि बुरा कर रहे हो। फिर सुने। अगर आप पोजीशन में है तो फिर कोई इख्तलाफ हो या ना हो बनाना पड़ता है, कोई पेचीदा मसला न भी हो तो बनाना पड़ता है पेचीदा मसला। और अगर हुकूमत कोई अच्छा काम करे तो भी आपने कहना। अच्छा, ये मौलाना के नाम पे एक ऐसा आप इसे कह सकते हैं कि झूठ बोलने वाली मशीन है। नाम तो मौलाना रखा हुआ है, मगर हरकतें इसकी आप देख लें। कहीं पे ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि इमरान खान अहमदियों के जो भी कवानीन है वो ख़त्म करने वाला है। दूसरी तरफ ये दोबारा झूठ बोल रहा है कि अगर गवर्नमेंट अच्छा काम भी करे तो उसे कहना पड़ता है, ऐसे तरीक़ेकार अपनाने पड़ते हैं कि ये अच्छा काम नहीं कर रहा। अब मुझे बताएं, फ़ैसला आपने खुद करना है। असल में 4 साल से ये मौलाना, इसको मजबूरी हमारी के वैसे लोगों को पता नहीं चलता, कि लगा हुआ था कि जनाब मैं पार्लियामेंट में पहुंच जाऊंगा। उस दिन 4 साल बाद ये पार्लियामेंट में गया, मगर अभी तक जो इसका ख्वाब है कि मैं सदर पाकिस्तान बनूंगा वो पूरा होता नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि दूसरी तरफ एक डाकू जरदारी है, वो चाहता है मैं सदर पाकिस्तान बनूँ। एक तरफ ये शैतान है, शैतान तो दोनों ही है, बस ये आपने फैसला करना कि बड़ा कौन है छोटा कौन है। लेकिन मैं इमरान खान साहब को मशवरा दूंगा कि 2/3 अक्सरियत चाहिए सदर के लिए। आपने अपना सदर नहीं बदलना, इनको जलील होने देना। इनकी किस्मत में जलालत लिखी हुई है, फजल रहमान की किस्मत। तो वो मेरा ख्याल है कि ये खुद कोशिश करता है और जहाँ भी जाता है वहाँ से फिर इसका जो हशर होता है आपके सामने सोशल मीडिया पे, किस तरह इस बंदे की हालत बना दी गई है। वहाँ पे इसको कहा गया कि ये एक मुनाफिक इंसान है, किसी ने कहा जनाब इसको इस्लाम का कोई इल्म नहीं है, किसी ने कहा ये ड्रामे करता है। अब ये इंतखाबात की जो बात कर रहा है ये भी एक ड्रामा, मैं आपको बता दूँ, ये एक साजिश है इनकी। ये अमेरिका की साजिश नहीं, ये इन लोगों ने की है। जिस तरह कल वो एक बूढ़ा, क्या नाम है वो, जो अरसा दराज से सिर्फ बोल सकता है, उसने भी इंतखाबात का एक कहा है, पार्लियामेंट में इसने भी कहा। ये गेम डाल रहे हैं, इमरान खान को बेवकूफ़ बना रहे हैं। ख्वाजा आसफ की बात कर रहा हूँ। तो ये मिले हुए हैं, आपस में इकट्ठे हैं। थोड़े दिनों बाद इनकी लड़ाई होनी, अभी चंद दिन लगना है, तमाशा लोगों ने देखना तो है ना। इनकी असल औकात जो है वो जब आहिस्ता आहिस्ता लोगों के सामने आएगी तो वहाँ फिर आपको खुद ब खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये लोग किस तरफ जा रहे हैं। एक तो ये बात करनी थी। तो मौलाना साहब, आप की किस्मत में अगर ज़िल्लत और रसवाई लिखती गई है तो कौम उस पर क्या कर सकती है? अफसोस ही कर सकती है, वो कर रही है।
افسوس اس چیز کا کر رہی ہے کہ آپ جیسے بدبخت انسان جو تھے یا زرداری جیسے یا نواز شریف جیسے یہ اس ملک میں آئے اور اس ملک کا بیڑا گرک کر دیا انہوں نے۔ اب میں تھوڑی سی بات کروں گا، اس کے بعد جنگ کی بڑی خطرناک صورتحال ہے، اس پہ بھی بات چیت کرنی ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں، کل سپریم کورٹ کے جج صاحب نے کہا، چیف جسٹس، جی ہاں چیف جسٹس، کہ جناب ہم تو 24 گھنٹے خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے، تو ان سے بتا پوچھے کہ آپ کی عدالتوں کا 123واں نمبر آیا ہے، وہ خدمت جو آپ کر رہے ہیں سب کو نظر آ رہی ہے، سب کو پتہ ہے کون سی آپ خدمت کر رہے ہیں۔ بین الاقوامی طور پہ میں روزانہ اس لیے بتاتا ہوں تاکہ ساری دنیا کو پتہ لگے کہ آپ جو خدمت کر رہے ہیں، اور جتنی چیف جسٹس صاحب آپ کی عدالتوں کی سوشل میڈیا پہ چھترول ہو رہی ہے، میرا حال اپوزیشن اور آپ ایک دوسرے کے آگے پیچھے چل رہے ہیں۔ اپوزیشن جو پہلے والی تھی، جو چوروں کی تھی۔ مسئلہ یہ ہے کہ بے شمار ایسے کیس لگے ہوئے ہیں۔ پہلے تو آپ کی عدالتیں نہیں کھلی، پہلے تو کبھی بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی کہ یہ عدالت کھولنی۔ کچھ شرم کرنی چاہیے، کچھ سوچنا چاہیے کہ آپ جس کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ آپ کو ایک عزت کا مقام دیا گیا ہے، شاید آپ اس کے قابل نہیں بھی ہوں گے، تو آپ کو کم از کم اس چیز کا خیال کرنا چاہیے کہ وہاں پہ انصاف دیں لوگوں کو۔ اب آپ کہتے ہیں جناب کہ یہ جو 20-22 لوگ ادھر آئے ہیں یہ پارٹی بدل سکتے ہیں، کوئی کہہ رہا بدل سکتے ہیں، کوئی کہہ رہا نہیں بدل سکتے۔ آپ ایک ایسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، مگر میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں یا میں بتا دیتا آپ کو کہ جب ایک پارٹی کے ٹکٹ سے آپ الیکشن جیتتے ہیں، عمران خان کے نام سے آپ نے وہ ٹکٹ لیا، آپ نے الیکشن جیتا، آپ پھر دوسری پارٹی میں کیسے جا سکتے ہیں؟ مجھے بتائیں۔ ہاں وہ ریزائن کریں، ریزائن کر کے دوبارہ دوسری پارٹی سے ٹکٹ لے اور پھر الیکشن میں آئے۔ اتنی سمجھ تو آپ کو بھی آنی چاہیے، جتنی تنخواہ آپ کی ہے، جتنی پروٹوکول آپ کو ملی ہوئی ہے، کیا اس وجہ سے شاید آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی؟ سب سے زیادہ وہ کل میں سوشل میڈیا پہ پڑھ رہا تھا کہ یہ جتنی عدالتیں ہیں سب سے زیادہ اخراجات ان کی اور فائدہ عوام کو ان کا ایک آنے کا بھی نہیں، یہ لوگ لکھ رہے ہیں آپ کے بارے میں۔ تو یہ چیزیں خود غور کیا کرے۔ ہمیں جی گالیاں پڑ رہی ہیں، ابھی تو تھوڑے دن ٹھہر جو اور بھی کچھ پڑھنا آپ کو۔ وجہ یہ ہے کہ جیسے ہی یہ رمضان ختم ہونا، عید گزرنی ہے، تو آپ لوگوں نے کرنے غلط فیصلے، پھر آئے گی عوام سڑکوں پہ، اور عوام نے وہ حشر آپ لوگوں کا کرنا جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور میں بھی یہ عمران خان صاحب کو 12 دفعہ مشورہ دے چکا ہوں کہ ان کو عوام کو کہ باہر نکل آئیں، جب عید گزر جائے تو ان کو کہ جس نے یہ غلط فیصلے کیے، جس طرح قذافی کو عوام کے سامنے پیش کیا گیا تھا، ان کو بھی پیش کرے، پھر عوام فیصلہ کرے کہ یہ سچے لوگ تھے یا جھوٹے لوگ تھے۔ آپ لوگوں نے پاکستان کا تماشا بنا دیا۔ 123ویں نمبر پہ آپ آ رہے ہیں، ہم آئین کی بات کریں گے۔ اور بھی کون سی آئین کی بات کریں گے آپ؟ کس آئین کی بات کرتے ہیں آپ یہ سوچئے کہ آپ اپنا ریکارڈ دیکھیں، جسٹس قیوم کا ریکارڈ دیکھیں اور اپنے ججوں کے ریکارڈ دیکھیں، وہاں پہ کس طرح آپ فیصلے کرتے ہیں، کس طرح آپ بکتے ہیں۔ اب تو یہ بھی سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ لوٹے تو خریدے گئے، شاید سپریم کورٹ بھی ساتھ خرید لیا گیا۔ ان چیزوں کو آپ نے پاکستان کی جو عزت تھی وہ بھی خاک میں ملا دی۔ آپ نے تو گھر چلے جانا اور 1-2 سال پتہ نہیں کب آپ کی ریٹائرمنٹ ہو جانی، جس طرح افتخار کی ہوگی۔ ایک وہ اور پیسے اکٹھے کر رہا تھا، وہ بنانا تھا، کیا نام ہے اس کا، ڈیم بنانا تھا، تو بعد میں آپ کو کس حساب سے لوگ یاد کرتے ہیں آپ کے بھی علم میں ہے، مگر بے شرمی کی حد ہے۔ آپ کے علم میں ہوتا ہے کہ جو پہلے لوگ بے شرمی کرتے رہے، ہم بھی کرتے رہیں گے، کون سا پہاڑ گرنا ہے۔ نہ آپ کو اپنی عزت کا خیال ہے، نہ آپ کو ملک کی عزت کا خیال ہے، نہ آپ کو کسی چیز کی عزت کا خیال ہے۔ سوچنے والی بات۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بڑے انصاف کے فیصلے کر رہے، پھر آپ بتائیے کہ 123ویں نمبر پہ آپ کیسے آ گئے؟ یہ سوال تو اٹھے گا نا۔ آپ لاہور ہائی کورٹ کی بات کر لیتے، وہ پاسورڈ جاری نہیں ہوا ابھی، اس کے پریس کی باتیں آپ پتہ کریں۔ آپ کو چاہیے تھا کہ وہاں اگر کوئی چیز آپ کے سامنے آئی ہے تو وزیر داخلہ یا جو وزیر اعظم ہے، جو بھی ذمہ دار یا لوگ ہیں، ان کو لکھتے جناب یہ رپورٹ آپ کی جو ہے ہمارے سامنے آئی ہے، کیا یہ درست ہے کہ غلط ہے؟ سوال تو بنتا تھا نا آپ کا پوچھنے کا، بولتے نہیں آپ۔ اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ آپ اب یہ کیس کیا ہے جو 20-22 بندوں کا، اب دیکھتے کتنے دنوں بعد یہ فیصلہ آئے گا، کتنے دن آپ لگائیں گے اس پہ۔ میرا نہیں خیال کہ
अब आप कोई रास्ता ढूंढेंगे इसके ऊपर भी। इंसाफ आप लोगों ने तो सीखा ही नहीं इंसाफ। अगर आप इंसाफ से काम लेते, सिर्फ एक अदल पाकिस्तान का ठीक हो जाए तो पाकिस्तान ठीक हो जाता है। वहां तो सवारी चलती है, वहां तो तल्लकात चलते हैं। एक फोन कॉल पे बेनजीर वो जिसका बगैरत लड़का आजकल उसके साथ मिला हुआ है, दूसरे बगैरत के साथ, शहबाज शरीफ के साथ, वो फोन पे क्या कह रहा था ये बेनजीर के बारे में। तो जब माशरे में बगैरती शुरू हो जाती है, गैरत मर जाती है, तो फिर आप जो मर्जी कहते रहे। किसी बेशरम की पीठ के ऊपर दरख्त उगा निकल आया था ना, तो शर्मगाह पे, तो उसने कहा यार क्या करोगे, कहता चलो छांव में बैठेंगे। वो हालत आपने कर दी सबने मुल्क की। जितने भी लोग वहां पे तमाशा बना के रख दिया मुल्क का। सोचने की बात, कभी आपको ये सोचा आपने कि आपकी नस्ल जो है वो किस हाल में आगे जिंदगी गुजारेगी? मगर उनके पास हराम के पैसे हैं, लेकिन ज्यादा देर नहीं ये चलते हराम के पैसे। इन जजों का पता करो, अमेरिका से जो पैसे अगर हराम लगाया गया या जो भी है, इनकी भी कोई इंक्वायरी करे कि इनको पैसा भी आया कोई। सिर्फ लूटो ने तो नहीं हिस्सा डाला, जहां पे मुकम्मल सिस्टम को चेंज कर दिया गया। तो कहां कहां पैसे गए वो वाले? पूरी दुनिया को बेवकूफ है कि छोड़ डाल रही है। पूरी दुनिया के लोग जो यूरोप में रहते हैं उनमें तो कुछ ना कुछ अकल आ गई होगी ना यहाँ आके। चले पाकिस्तान में तो आपने अकल आने नहीं दी है, जब भी किसी को अकल आती है उस पर मुकदमात बना लेते हैं। यहाँ पे जो लोग सड़कों पे निकले हैं वो बेवकूफ है, वो गधे हैं आपकी नजर में। जिस तरह आप लोग वहां गधों की तरह जिंदगी गुजारते, यहाँ शऊर आ जाता लोगों में। हाँ, कुछ पटवारी बेचारे इधर आके भी बिरयानी की प्लेट, कल मैं देख रहा था सोशल मीडिया पे कि बिरयानी खा रहे थे, वो लेके जा रहे थे, सबको एक एक बिरयानी दे रहे थे। वैसे लोग भी दुनिया में होते हैं जिनको जहां मर्जी ले जाओ वहां उनको अकल नहीं आती। पूरी दुनिया देख रही है। अब ये जो मुकदमात बने हुए हैं जरदारी के और नवाज शरीफ के, ये तो इमरान खान की गवर्नमेंट से पहले भी बने हुए थे। आपकी जो पार्लियामेंट में लोग गए हैं वहां सुप्रीम कोर्ट की आंखें नहीं खुल रही, वहां अदालतों की आंखें नहीं खुल रही कि ये वजीर मशीर बन रहे हैं तो इन पर तो मुकदमात है। और जो वजीर आजम बना वहां पे आपको नहीं आइन नजर आ रहा? किस आइन की बात करते आप? शर्म का मुकाम है। आप लोगों ने जो हालात पाकिस्तान के किए हुए, जो अवाम के, आजकल एक प्रोग्राम मैं कर रहा हूं आपकी आवाज, कोई भी मर्द या औरत प्रोग्राम करना चाहे हमारे साथ राब्ता कायम करें। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद पाकिस्तान की जंग और यूक्रेन की जंग की सूरत हाल पे बात करेंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। आप देख रहे हैं इस वक्त 9 ब्रदर्स टीवी। 9 ब्रदर्स टीवी ला रहा है अपने नाजरीन के लिए सियासत से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, हर खबर हकीकत पर मबनी। हर रोज स्पेशल प्रोग्राम देखिए आज मुबारक जावेद के साथ, सिर्फ और सिर्फ 9 ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल पर। नोट, इस चैनल का किसी भी मजहबी या सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं। प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप अपने कारोबार की पब्लिसिटी करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें 447459168308। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत दोबारा हाज़िर। अच्छा जनाब, रूस और यूक्रेन की जंग के जो खतरनाक हालात हैं आज वो मैं आपको बताऊंगा। हुआ ये है कि एक ताकतवर इंसान भी हो, एक कमज़ोर हो, तो जब मुकाबला होता है तो अगर कमज़ोर उसके काबू में ना आ रहा हो तो फिर ताकतवर की जो ताकत है वो और जितनी भी होती है वो इस्तेमाल करके उसको पकड़ने की कोशिश करता है। हुआ ये है कि रूस से इतना बड़ा मुल्क, इतनी ज़्यादा ताकत, मगर आज तक 50-55 दिन हो चले हैं यूक्रेन पे कब्जा नहीं कर सका। इसमें जो ख़तरनाक हालात उस वक़्त हुए जब यूक्रेन ने रूस के उस शिप पे हमला किया जो काला सागर समंदर में था, और वहाँ पे उसको डुबो दिया, गर्क कर दिया जिसको आप कहते हैं। अब रूस उसका बदला लेने के लिए कोई ऐसी हिकमत अमली बना रहा है कि इसको काबू कैसे करे। ऐसे प्लेन भी देखे गए हैं जो बताया ये जा रहा है कि किसी वक्त भी एटमी हमला करेगा रूस और यूक्रेन को निस्तो नबूद कर देगा। इसमें प्रॉब्लम जो आ रही है, जो हमारे सामने न्यूज़ आ रही है कि वहाँ पे कई शहरों से रूस के जो लोग हैं, जो फौजी है वो वापस जा रहे हैं। और वहाँ अब अगर जब तक इसके अपने फौजी वहाँ पे होंगे तो ये किस तरह कहीं पे भी नहीं हमला कर सकता। एटमी हमला अगर करना भी है, जिस तरह
बताया जा रहा है, तो पहले ये वहाँ से अपने लोगों को तो निकालेगा ना। एक और चीज़ जो ख़तरनाक है कि फिनलैंड ने कहा जनाब कि हमने तो नेटो में जाना ही जाना, जो मर्जी आप कर लो, आपने अगर जंग करनी है तो जंग कर लो। और ये एक और परेशानी रूस के लिए बन गई है। वो है ये कि उसको चारों तरफ से घेर लिया गया, एक तरफ उस पर पाबंदियाँ लगा दी गई हैं, एक तरफ जो दूसरे ममालिक हैं अब उसे आंखें भी दिखा रहे हैं, एक तरफ यूरोपियन और नेटो के जितने ममालिक हैं उन्होंने पोलैंड फ़र्ज़ करें वहाँ पे इतनी ज़्यादा फ़ौज चली गई है नेटो की कि ऐसे ऐसे मज़ाइल लगा दिए गए हैं कि अगर रूस उधर को आए तो उसको वहीं पर उड़ा दो। ये प्लानिंग है नेटो की। एक और चीज़ रूस ने इल्ज़ाम लगाया है कि यहाँ पे जो यूक्रेन में नेटो के फ़ौजी भी लड़ रहे हैं, और वहाँ बताया ये जा रहा है कि कुछ लोग ऐसे पोलैंड के मारे गए हैं। अब अल्लाह बेहतर जानता है कि नेटो वाले वहाँ पे हैं या नहीं हैं, लेकिन मेरा ख्याल अभी तक नेटो वहाँ पे नहीं ये इल्ज़ामात की हद तक की है। यूक्रेन के जो सदर है उन्होंने पूरी दुनिया को खबरदार किया कि अगर आपने इसको पटा ना डाला तो आप देखेंगे कि पूरी दुनिया का सुकून ये तबाह कर देगा। ये चीज़ें बड़ी ही जैसे शुरू में होता है कि कोई बीमारी पहले कम होती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़नी शुरू हो जाती है, फिर आपके इल्म में है कि डॉक्टर जो होते हैं वो कह देते हैं ये पूरे जिस्म में फैल गई, अब इसका इलाज नहीं। ये जंग भी उसी तरह ही चल रही है कि स्टार्ट कहाँ से हुआ और आहिस्ता आहिस्ता तो नहीं, पहले दिन से ये एटमी जंग की बातें शुरू हो गई थी कि ये तीसरी जंग अज़ीम बन सकती है। तो नाज़रीन, बताने का मकसद ये है कि अगर अमेरिका और ये नेटो इस वक्त इस मुकम्मल तैयारी में है तो वजह क्या कि ये सोच क्या रहे, क्या इनको परेशानी है कि ये हमला नहीं कर रहे और अभी तक पीछे बैठे हुए। अब मैं जहाँ तक अपना मेरा अंदाज़ा है वो मैं आपको बता देता हूँ कि मेरा ख्याल है कि ये इस इंतज़ार में है कि रूस कोई ऐसी गलती करे, ऐसा हमला करे जिस तरह एटमी हमला किसी भी मुल्क पे करे, यूक्रेन पे करे या फिनलैंड पे करे, तो फिर हम इसका जो हशर करेंगे वो ये सोच नहीं सकता। ये रूस को भी ये खबर है, 12 दफ़ा वो ऐसे प्लेन उड़ा रहा है जिससे थोड़ी दहशत पड़े, या वो डरा रहा है इन ममालिक को कि मैं ये जनाब जो एटमी हथियार है इस जहाज़ में देखेंगे, इस प्लेन में देखेंगे। आपको याद होगा कि तकरीबन ये मेरा 3 मार्च की बात है कि स्वीडन में भी 2 प्लेन, 4 थे, 2 ऐसे थे जिनमें एटमी हथियार थे, और बाद में ये रिपोर्ट 1 माह बाद स्वीडन ने जारी की। ये चीज़ें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि कल मेरी कुछ लोगों से यहाँ जर्मनी में बातचीत हुई तो उनका कहना था कि काफ़ी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता मार्केट से गायब होना शुरू हुई है। इसका मतलब ये है कि लोग ख़रीद रहे हैं, और उसमें अब तरीक़ाकार जो हमारे एशियन है उन्होंने ये, जब हो सकता गोरों ने भी शुरू किया हो कि अगर एक चीज़ एक बंदे को मिलती तो ये 4 बंदे फिर चले जाते हैं, और वो चीज़ें लेने के लिए ज़्यादा मकदार में एक तरीका वारदात एक शुरू किया हुआ। मरा ये तो वैसे ही मैंने आपको बात कर दी जिस तरह लोग मुझे बताते हैं। अब ये जंग जो है इसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा तजारती हो रहा है वो अमेरिका को हो रहा है। सबसे ज़्यादा फ़ायदा अमेरिका उठा रहा है। अमेरिका अब ये जंग में किस तरह कौन सी हिकमत अमली इस्तेमाल करेगा, और इस जंग में जो वो कहते हैं ना कि आग के ऊपर पेट्रोल फेंकेगा, तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ये यूक्रेन तक जंग नहीं रहेगी। इसने आगे आना ही आना। जो लोग वहाँ पे कई शहरों से जो यूक्रेन से रूसी फौजी वापस चले गए हैं, अब वहाँ के लोग वापस जाना शुरू हो गए। वो कहते हैं हमारे घर बाहर है, हम ताले लगा के आए थे, वो जाके चेक करे कोई चोरी तो नहीं हो गया, कोई हमारे घरों को नुकसान नहीं पहुँचा। मगर बताया ये जा रहा है कि अक्सर का बेड़ा गर्क हो गया, बेशुमार बिल्डिंगें जो है तबाह कर दी गई हैं। और वहाँ पे जो चीज़ सामने आई कि हमने पिछले दिनों आपको एक रिपोर्ट बताई थी और इंटरनेशनल मीडिया पे भी चल रही थी कि रेप के केस बहुत हुए, और इसमें कोई शक नहीं। इसमें चेचेनियन और रूसी फौजियों ने हिस्सा लिया और जवान लड़कियों के साथ रेप करने के बाद उन्हें कत्ल किया गया। अब
जो नई रिपोर्ट सामने आ रही है कि कई शहरों से ये खबरें मिल रही हैं, कई शहरों में रूस ने सिविल लोगों को निशाना बनाया और उनके जान से मार दी। और ऐसे वाक़यात सामने भी लोगों ने बताया आके कि लाशें हमारे सामने पड़ी हुई थी। 1 माह से हम ये हालात देख रहे हैं, तो अब दहशत तो बड़ी पड़ी हुई है, मगर आदी हो चुकी हैं कि इसी के साथ हमें ज़िंदा रहना पड़ेगा। कई ऐसी खबरें मिल रही हैं जहाँ पे बेशुमार लोगों को दफन किया गया, मगर जैसे ही ये जंग कभी ख़त्म होगी, स्लो होगी, वहाँ पे इंटरनेशनल लेवल पे इंक्वायरी भी जारी है और रूस के ऊपर इल्ज़ाम भी चल रहे हैं। ऐसे केमिकल हथियार भी रूस पर इल्ज़ाम हैं वो इस्तेमाल कर रहा है जो बहुत ही ख़तरनाक है और जिनकी इजाज़त नहीं। इंटरनेशनल लेवल पे इन लोगों ने बाकायदा सिग्नेचर किए होते हैं और ये भी समझ नहीं आ रही अभी तक इनको कि कोई भी अपनी मालूमात जो है वो ठीक तरीके से नहीं दे रहा। ऊपर से कुछ चल रहा है, अंदर से कुछ चल रहा है। नाज़रीन, पूरी दुनिया इस वक्त जिन हालात का शिकार है, आप अंदाज़ा यहाँ से भी लगा सकते हैं कि जब लोगों से मुलाकात होती है तो एक ही बहस चल रही होती है यहाँ पे कि ये जंग जो है कहीं शुरू ना हो जाए और आने वाले दिनों में हमारे साथ क्या हो, किसी को कोई समझ नहीं आ रही। यूरोप के लोग काफ़ी परेशान हैं, मगर इंग्लैंड में मैंने कल रब्ता कायम किया तो वहाँ से मुझे मालूम हुआ कि यहाँ लोगों को इतनी फ़िक्र नहीं लगी। और इंग्लैंड जो है वो अगर जंग हुई तो अमेरिका की तरफ से सबसे पहले मेरा ख्याल है इंग्लैंड हिस्सा लेगा। वो बड़ा गर्म है जनाब इंग्लैंड का वज़ीर आज़म भी। और ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका के जो सदर है वो अनकरीब यूक्रेन का दौरा करेंगे। एक चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही, एक तरफ वहाँ मिसाइल गिर रहे हैं, एक तरफ वहाँ पे बताया जा रहा है कि केमिकल हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं, दूसरी तरफ इस तरह की खबरें हमारे सामने आ रही हैं कि अमेरिकन सदर वहाँ का दौरा करने वाले हैं। और एक और चीज़ है कि मैंने कई दफ़ा बताया कि यूक्रेन के सदर को भी आज तक कुछ नहीं हुआ। तो अजीब व गरीब सूरत हाल है। नाज़रीन, आज के लिए मेरा हाल काफ़ी है। जुड़े रहे हमारे साथ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान के जो हालात आप देख रहे हैं, एक स्पेशल प्रोग्राम हमने शुरू किया हुआ है, आपकी आवाज़। हमारे साथ बतूल जाफरी साहिबा होंगी हैम्बर्ग से। उनसे पूछेंगे कि वो पाकिस्तान के हालात को किस नज़र से देखती हैं, इमरान खान को किस नज़र से देखती हैं। चलते हैं उनके पास। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, बहुत शुक्रिया आपने 9 ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल को टाइम दिया। मैंने कहा आजकल बड़ी आपने देखा कि पाकिस्तान में शोर है कि इमरान खान के साथ गलत हुआ है, जुल्म हुआ है। आप इसे किस नज़र से देखती हैं? जी, मैं तो यही कहूंगी कि बहुत ज्यादा जुल्म हुआ इमरान खान साहब के साथ। इमरान खान एक सच्चा लीडर है, सबको चाहिए कि उसका साथ दे। ये जो MQM वाले हैं कह रहे हैं कि अगर लेटर सही है तो इमरान खान हम तुम्हारा साथ देंगे, लेकिन इमरान खान को चाहिए कि जितने भी उसकी जमात को लोग छोड़ के गए हैं वो इन सब लोगों को दोबारा नहीं अपनी जमात में शामिल करे ना। बाकी ये जो नवाज शरीफ है, जरदारी है, मौलाना तो कहना ही बुरी बात है, मतलब गुनाह ही है एक किस्म का। ये फजलुर रहमान है, बिल्लो रानी वगैरह जितने भी हैं, आप खुद ही देखें कि ये कितने करप्ट लोग हैं कि खुदा की जाते हैं इन लोगों के इस दुनिया में चेहरे पे लानत डाली हुई है इनकी जमात में भी ना। बाकी इमरान खान हमारा जो सच्चा लीडर है, कायदे आजम के बाद ये लीडर आया है। ये सब मिल भी जाए तो इमरान खान जैसे नहीं बन सकते। तो ये है कि इमरान खान को चाहिए कि वो डट के पाकिस्तान के साथ खड़ा रहे। पाकिस्तान की जितनी भी, चाहे पाकिस्तान में लोग हैं चाहे बाहर किसी भी मुल्क में हैं, सभी इमरान खान के साथ खड़े हैं और सबकी दुआएं इमरान खान के साथ है। ये चोरों को बेनकाब करने के लिए इमरान खान जो है UK से पाकिस्तान वापस आया था। तो ये सब लोग जो है ना चोर है, इनका दिन और ईमान कोई भी नहीं है। ये नवाज शरीफ हो, जरदारी हो या इन लोगों के कोई भी गुंडे हो, ये सब के सब इनकी जमात में जितने भी लोग हैं ये सब गुंडे हैं। तो बस हमारी तो यही कोशिश है, हम सब की, बहनों की, माओ की, भाइयों की, सबकी यही दुआएं हैं कि इमरान खान को खुदा की जात तंदुरुस्ती, सेहत और जिंदगी दे और खुदा इनको नजर बद से बचाए। और ये जो लोग चोर हैं, खुदा इनको इस दुनिया में भी इबरतनाक सजा दे और आखिरत में भी दे। और हम सबकी यही दुआ है। अच्छा, एक सवाल है बस ये कि शहबाज शरीफ साहब कहते हैं जी 4 साल में इमरान खान ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है और कोई काम नजर नहीं आ रहा। जो काम 4 साल में नहीं हुए हमने 3 दिन में कर दिए।
یہ کیسے 3 دن میں کام ہو سکتے ہیں؟ یہ جھوٹ بولتے ہیں، انہوں نے ساری زندگی جھوٹ پہ ہی تو حکومت کی ہے. جب سے یہ پاکستان کے کوئی وزیر اعظم بنا، زرداری ہو یا نواز شریف کی پارٹی ہو، تو آپ دیکھیں یہ صرف پیسہ بنانے کے لیے آتے ہیں. کل کتنا بڑا UK میں احتجاج کیا ہے اس کے نواز شریف کے گھر کے باہر. تو یہ لوگ چور ہیں. یہ شروع سے ان کی شکلوں کے اوپر بھی چور لکھا ہوا ہے. جو برے لوگ ہوتے ہیں، خدا کی ذات اس آخرت کی تو بعد کی بات ہے، اس دنیا میں بھی ان کے چہروں پہ لعنت ڈال دیتی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ یہ جلوس سے تو پوری دنیا میں نکلے، جلسے جلوس ہوئے، کوئی شرم بھی ان لوگوں کو آتی ان چیزوں سے؟ جو لوگ بھی چور ہوتے ہیں، جو ملک کا پیسہ کھاتے ہیں، جو پاکستان کو نقصان دے رہے ہیں، ان کو کوئی فرق پڑتا ہے اس طرح کے کوئی جلسے جلوس نکالنے سے؟ نہیں، یہ جو چور لوگ ہوتے ہیں یہ جیسے جو مرضی کر لیں، ان کے چہروں پہ لکھا ہوتا ہے. اور سب کو پتا ہے کہ جب سے پاکستان میں جب انہوں نے حکومت کی ہے، صرف انہوں نے اپنا ہی سوچا ہے، اپنے لیے پیسہ کیا. اگر ان لوگوں کے پاس اتنا پیسہ تھا ان لوٹوں کو خریدنے کے لیے، تو یہ جو مبارک مہینہ ہے غریبوں میں بانٹ دیتے تاکہ پتہ نہیں کسی کی دعائی لے لیتے، جو کہ پوری دنیا میں ہر کوئی ان کو بد دعائیں دے رہا ہے. اور ان کے اوپر پتہ نہیں میں اب کیا کہوں کہ کیسے کیسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں لوگ ان کے لیے. آج دیکھیں جرمنی میں بھی، فرینک فورٹ میں بھی انہوں نے جلوس نکالا، احتجاج کر رہے ہیں. پوری مطلب دنیا میں جو ہے نا عمران خان کے لیے لوگ باہر نکلے ہوئے ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ غریب کی بات آپ نے کی، زرداری یا نواز شریف نے کبھی غریب لوگوں کے بارے میں سوچا کہ ان کی بھی زندگی تبدیل ہو جائے، کچھ ان کو بھی ہوش آ جائے؟ جی نہیں، انہوں نے اگر غریبوں کے بارے میں سوچا ہوتا تو جو سندھ کا حال انہوں نے کیا ہوا ہے، جو جیسے کراچی پہلے اتنا خوبصورت تھا، جو کراچی کا حال انہوں نے کیا ہوا ہے، جو سندھ میں پانی نہیں ہے، غریب لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. انہوں نے اپنے محل بنائے ہوئے ہیں، چاہے دبئی ہو، چاہے UK ہو، چاہے پاکستان ہو. پاکستان میں پتہ نہیں لاہور کون کون سے شہروں میں ان کے اپنے اتنے اتنے بڑے محل ہیں. تو یہ لوگ چور اور ڈاکو ہیں. آپ نواز زرداری کو دیکھیں نا، اس نے بے نظیر کو پہلے ختم کروایا اور اس کی پہلی فیملی کو ختم اسی نے کروایا. زرداری نے، اس کے چہرے پہ اوپر ہی لکھا ہوا ہے، اس کا چہرہ دیکھے کتنا منوس چہرہ ہے زرداری کا. اور بلو رانی کی شکل ہی دیکھے، وہ لڑکا وہ کہیں سے نظر آتا ہے کہ وہ ایک لڑکا ہے. اچھا یہ چیزیں تو سب کے سامنے ہی ہیں کہ غریب عوام کا تو کبھی کسی نے سوچا نہیں. عمران خان نے کیا وجہ ہوئی کہ وہ اس نے موقع دیا ان سب کو اکٹھا ہونے کا، یا کسی باہر کے ملک نے ان کو خرید لیا؟ سپریم کورٹ ہے رات 12 بجے کھل جاتی ہے، کوئی بھی اس کے ساتھ تعاون نہیں کرتا. آپ کو کیا اس وقت آپ کیا سوچ رہی تھی جب عمران خان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا؟ جی عمران خان کے ساتھ تو بہت برا ہوا، بہت برا. ہم ان لوگوں کو کہہ رہے تھے، بد دعائیں ان لوگوں کو دے رہے تھے. جیسے انہوں نے امریکہ کے یا باہر کے جو بھی یورپی ممالک ہیں ان کے کہنے پہ عمران خان کی حکومت گرائی ہے. عمران خان ایک اچھے کام کر رہا تھا، غریبوں کے لیے لنگر خانے اس نے بنائے ہوئے تھے، غریبوں کے لیے بہت کچھ اس نے کیا ہے کہ جو کہ گننا بھی مطلب کہ آپ بتاؤں پتہ نہیں کتنی چیزیں ہیں. تو ان لوگوں نے کیا کیا غریبوں کے لیے؟ انہوں نے تو کچھ نہیں کیا. ان کے تو یہ ہے جو ان کے ملازم ہیں ان کے اکاؤنٹ میں سے ملین کے حساب سے پیسے ہیں. اور جس دن ان کے اوپر شہباز شریف کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی تو اس دن اس کو وزیر اعظم بنا دیا. کسی ملک میں آج تک دیکھا ہے کہ جو چور ڈاکو ہو وہ کوئی وزیر اعلیٰ بن جائے، کوئی وزیر اعظم بن جائے؟ تو عمران خان جو ہے اس کو کوئی کسی قسم کا لالچ نہیں ہے. وہ جو سوچتا ہے صرف اپنی قوم کے لیے سوچتا ہے اور وہ غریبوں کے لیے سوچتا ہے. لیکن یہ لوگ اپنے بینک اکاؤنٹ کے متعلق سوچتے ہیں. اچھا یہ کہتے ہیں جی مہنگائی بہت ہوگی، غریب بھوکا مر گیا. وہاں پہ جرمنی میں بھی کچھ پرائسیں اوپر گئی ہیں یا ویسے ہی چل رہا ہے؟ جی جرمنی میں تو اتنی سخت مہنگائی ہے کہ میں بتا بھی نہیں سکتی، کبھی سوچا بھی نہیں تھا. ہم کتنے سالوں سے جرمنی میں ہیں تو اتنی تو پاکستان میں مہنگائی نہیں ہے جتنی جرمنی میں مہنگائی ہے. تو اب انہوں نے آتے کیا ہے، انہوں نے پٹرول مہنگا کر دیا، انہوں نے چینی مہنگی کر دی، انہوں نے آئل مہنگا کر دیا. ابھی 2 دن بھی نہیں حکومت کو آئے ہوئے تھے تو انہوں نے ساری چیزیں مہنگی کر دی، جو کہ کہتے تھے کہ عمران خان نے مہنگائی کی ہے. اچھا جی یہ مولوی فضل الرحمان مولانا کہنا تو ویسے زیادتی ہے، مگر یہ فضل الرحمان جو ہے یہ آپ کے خیال میں آپ دیکھ رہی ہیں کہ مستقبل میں صدر پاکستان بن جائے گا جو یہ خواب دیکھتا ہے؟
नहीं, मुझे तो नहीं लगता ये लानती शक्ल वाला जो है ये सदर बन सकता है पाकिस्तान का, और ना ही खुदा की जात को इसको बनाना चाहिए। ये सब चोर डाकू, अब तो वो भी कह रहा है कि इलेक्शन होने चाहिए क्योंकि उसको सदर जो नहीं बनाया। तो अभी कल से यही न्यूज चल रही है, आज भी मैं अभी न्यूज पढ़ रही थी तो कह रहा है कि नहीं दोबारा इलेक्शन होने चाहिए। तो इनकी हुकूमत ज्यादा देर तो नहीं चलेगी, ज्यादा से ज्यादा 1 माह नहीं तो 2 माह चला लेंगे। तो कल तो आर्मी चीफ ने भी कह दिया कि अब ज्यादा जल्दी से जल्दी दोबारा जो है इलेक्शन होने चाहिए। अच्छा, पहले तो ये सब कह रहे थे इलेक्शन करवाने चाहिए, तो अब ये 12, 13, 11 जमातें इकट्ठी होके तो पिकनिक मनानी फिर शुरू कर दी है। तो आप क्या देखती हैं, दोबारा इक़्तिदार में आने की वजह क्या हो सकती है? इनके इख्तियार में आने की वजह यही है कि जो 3.5 साल, पौने 4 साल इन्होंने जो पैसा नहीं इकट्ठा किया, तो ये जो थोड़ी देर, जितनी देर भी इनके पास हुकूमत है तो है, जितनी देर ये चाहते हैं 1.5 साल चलने तो नहीं लगी, 2 माह से ज्यादा तो नहीं चलने लगी। तो ये इनको यही है कि जो पैसे हमने नहीं लिए इस पाकिस्तान की कौम के, वो हम फिर अपने पैसे निकाल के तो अपने अकाउंटों में डालें, बस इसलिए ही आए हैं दोबारा, और किस लिए आए हैं। इनका शहबाज शरीफ का चेहरा देखे कहीं से भी ये नजर लगता आता है कि ये पाकिस्तान का वजीर आजम है, लानती है ये। अच्छा, कोई मैसेज देना चाहे हमारे देखने वालों को, पाकिस्तानी इमाम को? बस मैं ये कहूंगी कि इमरान खान के लिए सब दुआ करे, खुदा के साथ उसकी हिफाजत करे और सब लोग इमरान खान का साथ दें। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया जी, आपने टाइम दिया, आपसे फिर भी ओके, बातचीत वेलकम। होती रहेगी। नाज़रीन, मैंने सोचा ये एक प्रोग्राम किया जाए, आपकी आवाज़। आप भी अगर हिस्सा लेना चाहें तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर रब्ता कायम करें। किसी भी पार्टी से आप तल्लुक़ रखते हैं, हाँ, उसकी अच्छाई, कोई भी उसने अच्छा काम किया तो वो ज़रूर ज़हन में रखें। तो मिलेंगे एक नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ुबैर ख़ान आपको प्रोग्राम हालात हाज़रा में खुश आमदीद कहता है। काफ़ी दिनों से ये बातचीत चल रही थी कि रूस ने अपना जो मेजर ऑफेंसिव है या बड़ा हमला है वो डॉनबास रीजन में शुरू करना है। तो कल रात से ये हमला शुरू हो चुका है और इसका बाकायदा ऐलान जो यूक्रेन के सदर की तरफ से भी हो गया है। और पहले चंद दिन ये इसको मिलिट्री टर्मिनोलॉजी में कहते हैं सॉफ्टनिंग अप ऑफ टारगेट्स, क्योंकि जहाँ मेजर अटैक करना हो तो पहले तोपखाने की मदद से वहाँ पे गोलाबारी की जाती है, ताकि जितनी वहाँ पे डग इन डिफेंसेस होते हैं, मोर्चे बनाए होते हैं या फ़ौज ने ज़मीन में अपने जो डिफेंसेस लगाए होते हैं उसको सफन अप कर दिया जाए, कुछ तबाह कर दिए जाते हैं, ताकि जब मेन फ़ौज वहाँ पे हमला करे तो फिर उसको इतनी ज़्यादा रेजिस्टेंस ना मिले। चुनाचे ये जो ऑफेंसिव शुरू किया गया है और पहले इसको सफन अप किया गया था, तो वहाँ पे जो एक मशरकी लुहांस्क जो रीजन है उसका एक शहर है क्रेमेना, और उस पे फिर रात को रूसी फ़ौजों ने कब्ज़ा कर लिया है। तो इसका मतलब है कि ये जो मेन ऑफेंसिव शुरू किया गया है मशरिक में डॉनबास रीजन में, उसका आगाज़ रूस के लिए बहरहाल बेहतर हुआ है कि उसने अपना पहला ही जो टारगेट था उसको हासिल कर लिया। इसके अलावा यूक्रेन के जो हुक्मरान हैं या जो उनकी गवर्नमेंट है उसके मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि गो मेजर ऑपरेशन तो मशरकी इलाका में हो रहा है, लेकिन यूक्रेनियन जो है ये मत समझें कि कहीं और हमला नहीं हो सकता, क्योंकि कल रात भी जो लिविव जगह है जो पोलैंड के बॉर्डर से चंद किलोमीटर दूर है, और वहाँ पे शुनीद है कि जितना भी सामान अमेरिका या नाटो ममालिक की तरफ से आता है तो पहले वहाँ आता है और वहाँ से फिर आगे भेजा जाता है। तो वहाँ पे 4 मिसाइल्स जो हैं वो रात को मारे गए हैं और कुछ हलाकतें भी हुई हैं, लेकिन अभी तफसीलात आ रही हैं। रशिया का हमेशा से ये दावा रहा है कि वो मिलिट्री टारगेट्स को हिट करता है, सिविलियन टारगेट्स को नहीं। तो अब देखते हैं कि दिन के साथ साथ क्या तफसीलात आती हैं, क्योंकि रूस ने ये जैसे पहले भी बताया था कि धमकी दी हुई है कि जो अमेरिका या नाटो ममालिक की तरफ से यूक्रेन को असला दिया जा रहा है वो हक रखता है कि उसको यूक्रेन में या अगर उसकी नज़रों में किसी और मुल्क में भी आता है तो वो उस पर हमला करके उसको तबाह कर सकता है। एक जो आज खबर है वो बहरहाल चौंका देने वाली है। एक
ان مینڈ ایریل وہیکل ہے، اس کو UAV کہتے ہیں، اور MQ-9 اس کو جو امریکنز کال کرتے ہیں، ریپرس یا ریپرس کہہ لیں آپ، اور اسی طرح پریڈیٹر B، 2 اس کے نام ہیں جو ملٹری میں استعمال ہوتے ہیں۔ تو امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے یہ اچانک اعلان کر دیا ہے کہ یوکرائن کو یہ ڈرونز بھی دیے جائیں گے۔ یہ بہت ماڈرن قسم کے ڈرونز ہیں، اور آپ کو اگر یاد ہو تو کچھ عرصہ پہلے ایران کے ایک بڑے کمانڈر کو مارا گیا تھا، تو اس میں بھی اس وقت یہ بعض گشت سنائی دی تھی کہ اسی ڈرون کو استعمال کیا گیا ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ اس ڈرون کو استعمال کرنے کے لیے آپ ریموٹ کنٹرول کے ذریعے کہیں بھی بیٹھ سکتے ہیں، اور اس کا رینج جو ہے وہ 2000 کلومیٹر، تقریباً 1840 کلومیٹر کا بتایا جا رہا ہے، اور بہت سارے اس سے میزائلز مختلف قسم کے فائر کیے جا سکتے ہیں۔ اب یہ ایک ایسی ڈیولپمنٹ ہے جو کہ بہرحال ایک فکر مندی کا باعث بن رہی ہے کہ یہ ڈرونز ہیں، بظاہر تو کہا جا رہا ہے کہ یوکرائن کو دیے جا رہے ہیں، لیکن وہاں اگر آتے بھی ہیں یا نہیں بھی آتے تو ان کو تو کسی بھی نزدیکی ملک سے آپریٹ کیا جا سکتا ہے، اور وہاں پہ تو امریکنز کے آنے پر بھی پابندی نہیں ہے۔ بہرحال دکھاوے کے لیے انہوں نے کچھ یوکرینینز کی فوٹوز ریلیز کی ہیں، کیونکہ جو کمپنی یہ ڈرونز بناتی ہے اس کے مطابق یہ یوکرینینز کو ٹریننگ بھی دی گئی ہے۔ تو اب یہ 2-4 دن میں اگر ڈرونز وہاں آ جاتے ہیں تو یہ جنگ جو ہے نا یہ بالکل ایک نیا رخ اختیار کر لے گی، اور رشینز بھی اس چیز کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ ایکسکلیشن کی طرف معاملہ جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ ڈرونز کب پہنچتے ہیں اور کب استعمال ہوتے ہیں۔ اور آج ہی اس طرح کی بھی خبر نکلی ہے کہ جو ماسکو جہاز تھا جو ڈوبا ہے بلیک سی میں، اس پہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو حملہ میزائلز کا کیا گیا تھا یہ غالباً ڈرون سے کیا گیا ہے۔ بہرحال کنفرم نہیں ہے ابھی تک، لیکن خبر لیک ہو رہی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ فلوئڈ سچویشن ہوتی ہے، جنگ کی سیکرٹ نیوز ہوتی ہیں، اور اس کو ٹائم لگتا ہے باہر نکلنے میں۔ اسی طرح ایک اور جو چیز سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ماریو پول میں ایک سٹیل پلانٹ ہے، آزوفسٹال اس کا نام ہے، تو اس میں ابھی تک کچھ پاکٹس آف ریزسٹنس ہیں، اور انہوں نے وہاں پہ کچھ بچے اور عورتیں بھی جو ان کی 36 ریجیمنٹ ہے اس نے قابو کیا ہوا ہے۔ تو آج روس کی طرف سے آخری وارننگ دی گئی ہے کہ 13:30 یعنی 1:30 پہ وہ سیز فائر کریں گے، اور اس کے بعد انہوں نے 2 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا ہے کہ سیف کوریڈور دیا جائے گا۔ جو بچے، عورتیں اور اس کے علاوہ اگر کوئی یوکرائن کے فوجی ہیں اور وہ اپنے آپ کو سرنڈر کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کے لیے آخری موقع ہے، وہ یہاں سے نکل جائیں۔ اس کے بعد پھر روسیوں نے کہا ہے کہ ان پہ یہ الزام نہ دیا جائے کہ اس آخری ریزسٹنس کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے کوئی زیادہ جو ہے وہ قتل و غارت کی ہے یا زیادہ لوگوں کو مار دیا ہے، اور انہوں نے پوری ضمانت دی ہے کہ آج یہ لوگ یہاں سے نکل سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ یوکرینینز کی طرف سے کیا رسپانس ملتی ہے۔ اسی طرح روس نے آج اس کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے تاس ایجنسی کی، انہوں نے یہ ایک اعلان کیا ہے کہ روس نے بہت بڑی تعداد میں یوکرینینز قیدی بنائے ہیں، اور اس میں سیولین بھی ہیں اور فوجی بھی ہیں، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ ان کو بڑے اچھے طریقے سے رکھا جا رہا ہے، اور ان کا پلان یہ ہے کہ یہ ماریو پول جو شہر ہے اس کی جو ریکنسٹرکشن ہوگی اس میں وہ ان قیدیوں کی خدمات لیں گے اور اس شہر کو دوبارہ بنانے میں ان سے مدد لیں گے۔ اسی طرح اور بھی چند شہر ہیں جن پہ کل سوموار کو دن کو اور رات کو رشیا نے حملہ کیا، میزائلز کے ذریعے بھی اور توپ خانے کے ذریعے بھی،
اور ابھی تک جو ہے وہ تفصیلات آ رہی ہیں کہ ان حملوں کے نتیجے میں کتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں اور کیا کیا چیزیں تباہ ہوئی ہیں۔ جو یو این او کے کوارڈینیٹر ہیں، ریلیف کوارڈینیٹر ہیں، جو ہیومینیٹیرین حلفے کے مارٹن صاحب، ان کا آج ایک بیان سامنے آیا۔ کسی نے ان سے پوچھا تھا کہ کیا آپ یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی جلدی یہ جو ہے جنگ بندی ہو سکے گی اور یہاں پہ جو کیٹاسٹرافی ہو رہی ہے ہیومینیٹیرین، اس کا کوئی سدباب ہو سکے؟ تو انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ جتنا ان کو علم ہے یا جتنا وہ مطالعہ کر رہے ہیں جس طریقے سے یہ جنگ چل رہی ہے، کہ جلدی یہاں پہ کوئی جنگ بندی کا امکان نہیں ہے، کیونکہ دونوں طرف سے جو ہے وہ دعوے کیے جا رہے ہیں اور آخر دم تک جنگ لڑنے کا جو ہے وہ اعلان کیا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ بظاہر کوئی ایسا امکان نہیں ہے کہ کوئی جلدی جنگ بندی ہو۔ بہرحال آخر میں یہی خلاصہ ہے کہ جو بڑی جنگ جس کا وسط اپریل میں ذکر کیا جا رہا تھا، کل رات سے وہ شروع ہو چکی ہے، اور جیسے بتایا ہے کہ پہلا شہر روس نے قبضے میں کر لیا ہے۔ اور دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ خطرناک قسم کے ڈرونز جو ہیں وہ یوکرائن میں 1-2 دن میں پہنچ رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جنگ کیا رخ اختیار کرتی ہے، اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا۔ تو ناظرین، جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو آج ٹھیک ہے، ایک طرف خوشیاں منائی جا رہی ہیں کہ جی کابینہ کی تشکیل ہو گئی ہے اور حلف برداری کی تقریب بھی ہو رہی ہے اور سب خوش ہیں، لیکن دوسری طرف حالات کچھ ٹھیک بھی نہیں ہیں۔ تو جہاں تک پاکستان کے معاملات کا تعلق ہے تو میں صرف آج چند سوالات چھوڑ کے پوچھ کے یا آپ کے سامنے رکھ کے اس پہ مزید کوئی بات نہیں کروں گا، کیونکہ جو لب لباب نکل رہا ہے وہ جب آپ یہ سوالات سنیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ میرا جو سوال ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ یا آپ کہہ لیں کہ پاکستان کی فوج کے سربراہ کے نام ہے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ کیا گزشتہ سال اکتوبر میں شروع ہونے والی کوششیں جو کہ پینٹاگان اور GHQ کے درمیان تھیں اور جس کی روح سے افغانستان میں انٹیلیجنس اور ملٹری آپریشن شروع کرنے کے لیے معاہدہ کرنے کی بات چیت ہوئی تھی، کیا وہی معاہدہ جو ہے ایک مین وجہ نہیں بنی عمران خان کو برطرف کرنے کے لیے؟ یہ پہلا سوال ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا جو ملٹری کے سربراہ ہوتے ہیں یا جن کو عرف عام میں اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ کہتے ہیں، کیا آئین کی روح سے ان کو یہ اختیار ہے کہ وہ اپنی مرضی کا DGISI لگائیں، اور کیا ان کو آئین یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق پاکستان کے صوبوں کے گورنر لگوائیں؟ دوسرا سوال۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ کے حکم پر میاں نواز شریف پاکستان سے تشریف نہیں لے گئے تھے، اور کیا عمران خان نے شدید مخالفت کر کے مریم نواز کی پاکستان سے روانگی میں رکاوٹ نہیں ڈالی تھی؟ اسی طرح چوتھا سوال ہے کہ جو پنجاب کا صوبہ ہے، جب وہاں پہ عثمان بزدار صاحب کو گورنر لگایا ہوا تھا، وزیر اعلیٰ بنایا ہوا تھا، تو کیا اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ بار بار ان کی جگہ علیم خان کی سفارش نہیں کر رہے تھے؟ اور کیا اب ہٹا دینے کے بعد جو موجودہ ہیں جن کو کہہ دیں سلیکٹ کیا گیا ہے، حمزہ شہباز صاحب پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ اور اسی طرح وزیر اعظم کے طور پہ شہباز شریف صاحب کو، تو باوجود اس کے کہ ان پر عدالتوں میں مقدمے ہیں، کیا وہ یہ بتانا پسند کریں گے کہ کس کے حکم پر ان دونوں کو یہ اہم ذمہ داریاں دی گئی ہیں، اور کیا جو اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ ہیں
ان کو آئین کی روح سے اس قسم کا کوئی اختیار حاصل ہے کہ وہ از خود یہ فیصلہ کرے کہ ملک کا وزیر اعظم کس نے بننا ہے اور صوبے کا وزیر اعلیٰ کس نے بننا ہے، اور اگر وہ خود تو نہیں فیصلہ کر سکتے یا وہ سمجھتے ہیں کہ آئین کی روح سے ان کو یہ اختیار نہیں ہے، تو پھر یہ کیوں ایسا ہوا ہے؟ اور اس طرح اگلا سوال یہ ہے کہ واضح طور پہ اس چیز کی وضاحت کی جائے کہ یہ جو رات کو عدالتیں کھولی گئی تھیں، سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ، کیا یہ ان کے حکم پر نہیں کھولی گئی تھیں؟ تاکہ اگر کوئی جیسے عدالت کا فیصلہ لیا گیا تھا اس کے برعکس کوئی چیز ہو تو پھر جو اس پلی پہ کہ جی عدالت کے حکم کو نہیں مانا گیا، گرفتاریاں کرنا اور کوئی اس قسم کا آرڈر جو کہ وزیر اعظم کا آئینی حق تھا، اگر کوئی اس قسم کا آرڈر آتا ہے جس میں کسی سربراہ کی معزولی یا تبدیلی کا ذکر ہو تو اس کو چیلنج کیا جانا، تو کیا یہ دونوں عدالتیں آپ کے یعنی ملٹری سربراہ کے حکم پر نہیں کھولی گئی تھیں؟ اور آخری سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ کیا اس وقت پاکستان کی سالمیت زیادہ اہم ہے یا ان کے احکامات ماننے ضروری ہیں جو بظاہر ہماری اسٹیبلشمنٹ کے باس یعنی حکمران لگتے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہمارے جو ملک کے اصل طاقتور حکمران ہیں غالباً ان کا ریموٹ کنٹرول جو ہے وہ کسی اور کے ہاتھ میں ہے، اور جو بظاہر لگتا ہے کہ اس وقت امریکہ کے ہاتھ میں ہے، تو کیا یہ جتنے اقدامات کیے گئے ہیں ان کے آرڈر پر کیے گئے ہیں یا نہیں؟ اب یہ جو بڑے چبھتے ہوئے سوال ہے، ان کا واضح طور پہ ظاہر ہے کوئی بھی جواب نہیں دے گا۔ اول تو مجھے نہیں علم یہ سوال کہیں پہنچتے بھی ہیں یا نہیں، لیکن مسئلہ سارا یہی ہے۔ اور یہ جو لاہور گیریزن کا دورہ ہوا ہے جنرل باجوہ صاحب کا اور ریٹائرڈ افسران یا ایکس سروس مین جو وہاں پہ موجود تھے، یہ ان کی طرف سے سوال جو ہیں وہ اس وقت اٹھائے جا رہے ہیں، اور یہی سوال جو ہے اگر آپ میرے سے پوچھتے ہیں تو میں بھی یہ کافی عرصے سے اس معاملے کو گہرائی میں جا کے پڑھ بھی رہا ہوں، دیکھ بھی رہا ہوں، اور یہی سوال ہیں جو ذہنوں میں آتے ہیں۔ اب ہم لوگ اوپنلی تو یہ بات کر سکتے ہیں، لیکن اصل میں دیکھا جائے تو یہی سوال عمران خان صاحب کے بھی ذہن میں ہے، یہی سوال ان کے جو قریبی ساتھی ہیں ان کے ذہنوں میں بھی ہیں، لیکن چونکہ وہ مین سٹریم میڈیا پہ آتے ہیں اور ان کی باتیں سارے عوام الناس نے سننی ہوتی ہے، اس لیے وہ اتنا کھل کے یہ بات نہیں کرتے کہ 1958 سے یہی سلسلہ چل رہا ہے کہ سب کو پتہ ہے اس ملک میں کس کی حکومت چلتی ہے۔ بہرحال ایک اسٹریٹجک غلطی کر دی ہے، جیسے میں تو کہتا ہوں کہ امریکہ کے صدر بائیڈن نے یا ان کے پینٹاگون نے صدر جو روس ہے ان کی اسیسمنٹ کرنے میں غلطی کی، اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی دبدبے سے یا ملٹری پاور کے بیس پہ یا کسی اور چیزوں سے سینکشنز وغیرہ لگانے سے وہ روس کے صدر کو جھکا لیں گے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اسی طرح میرا ذاتی خیال ہے کہ عمران خان صاحب میں 100 غلطیاں ہوں گی، 100 کمزوریاں ہوں گی، میں کوئی نہ ان کا فین ہوں، لیکن جو وہ باتیں کرتے ہیں اور جس طریقے سے وہ سینہ تان کے سامنے آ گئے ہیں اور سر پر کفن باندھ کے، تو اور جیسے ان کی شخصیت ہے، کیونکہ مجھے بھی تقریباً ان کو کافی عرصے سے جاننے کا موقع ہے، ملا ہوا ہے، جب یہ ایچیسن میں پڑھا کرتے تھے، بعد میں کرکٹ بھی کھیلتے رہے، اور جب سے انہوں نے یہ تحریک انصاف بنائی ہوئی ہے تو میں ان کے بارے میں مطالعہ کرتا رہتا ہوں۔
ان کی شخصیت، آپ اس کو ایروگنس کہہ لیں یا خودداری کہہ لیں یا جرت کہہ لیں، بہرحال کچھ لیڈرشپ ٹریٹس ان میں ایسے ہیں کہ یہ کھڑے ہو جاتے ہیں میدان میں. باتیں تو نواز شریف صاحب بھی اسی قسم کی کرتے رہے، لیکن وہ تو ملک سے چلے گئے، اور پھر پتہ ہے کس طریقے سے وہ کرتے رہے اور کس کس کی سفارشیں ڈال کے بچتے بھی رہے. لیکن یہ ایک شخص ایسا ہے جس کا سارا ماضی جو ہے وہ جرت اور بے باکی پہ ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ان میں بہت کمزوریاں ہیں اور وہ کرتے نہیں جو کہتے ہیں ساری باتیں، لیکن یہ چند چیزیں ایسی ہیں کہ یہ میدان میں آ کے کھڑے ہو گئے ہیں، اور اس میں غالباً جو ان کی اسیسمنٹ میں اس وقت بھی جو ہے وہ غلطی کی جا رہی ہے. جتنی جلدی اس غلطی کو درست کر لیا جائے تو بہتر ہے، ورنہ میں تو شروع سے ہی کہہ رہا ہوں کہ جس طریقے سے یہ حالات چل رہے ہیں یہ مزید انارکی پھیلے گی. ہم سب کو ملک کی سالمیت کو عزیز رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ ملک ہے تو سب کچھ ہے، اگر نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں. تو مجھے نہیں علم یہ باتیں پہنچیں گی یا نہیں، لیکن ہمیں چونکہ اظہار رائے کی آزادی ہے، ہم نے اپنا نقطہ نظر پیش کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے اور جنہوں نے فیصلے کرنے ان کو بھی بہتر فیصلے کرنے کی توفیق دے، تاکہ جن مقاصد کے لیے یہ ملک حاصل کیا گیا تھا ہم ان کو حاصل کرنے والے ہوں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر ملیں گے، اجازت دیجیے. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت 9 برادرز ٹی وی. 9 برادرز ٹی وی لا رہا ہے اپنے ناظرین کے لیے سیاست سے جڑی ہر خبر سب سے پہلے، ہر خبر حقیقت پر مبنی. ہر روز اسپیشل پروگرام دیکھیے آج مبارک جاوید کے ساتھ، صرف اور صرف 9 برادرز ٹی وی انٹرنیشنل پر. نوٹ: اس چینل کا کسی بھی مذہبی یا سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اگر آپ اپنے کاروبار کی پبلسٹی کروانا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں 447459168308. السلام علیکم ناظرین. پاکستان کے جو حالات آپ دیکھ رہے ہیں، ایک اسپیشل پروگرام ہم نے شروع کیا ہوا ہے، آپ کی آواز. ہمارے ساتھ بطول جعفری صاحبہ ہوں گی ہیمبرگ سے. ان سے پوچھیں گے کہ وہ پاکستان کے حالات کو کس نظر سے دیکھتی ہیں، عمران خان کو کس نظر سے دیکھتی ہیں. چلتے ہیں ان کے پاس. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہت شکریہ، آپ نے 9 برادرز ٹی وی انٹرنیشنل کو ٹائم دیا. میں نے کہا آج کل بڑی آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں شور ہے کہ عمران خان کے ساتھ غلط ہوا ہے، ظلم ہوا ہے. آپ اسے کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ جی میں تو یہی کہوں گی کہ بہت زیادہ ظلم ہوا عمران خان صاحب کے ساتھ. عمران خان ایک سچا لیڈر ہے، سب کو چاہیے کہ اس کا ساتھ دے. یہ جو MQM والے ہیں کہہ رہے ہیں کہ اگر لیٹر صحیح ہے تو عمران خان ہم تمہارا ساتھ دیں گے، لیکن عمران خان کو چاہیے کہ جتنے بھی اس کی جماعت کو لوگ چھوڑ کے گئے ہیں وہ ان سب لوٹوں کو دوبارہ نہیں اپنی جماعت میں شامل کرے نا. باقی یہ جو نواز شریف ہے، زرداری ہے، مولانا تو کہنا ہی بری بات ہے، مطلب گناہ ہے ایک قسم کا. یہ فضل الرحمان ہے، بلو رانی وغیرہ جتنے بھی ہیں، آپ خود ہی دیکھیں کہ یہ کتنے کرپٹ لوگ ہیں کہ خدا کی ذاتیں ان لوگوں کے اس دنیا میں چہرے پہ لعنت ڈالی ہوئی ہے ان کی جماعت میں بھی نا. باقی عمران خان ہمارا جو سچا لیڈر ہے، قائد اعظم کے بعد یہ لیڈر آیا ہے. یہ سب مل بھی جائیں تو عمران خان جیسے نہیں بن سکتے. تو یہ ہے کہ عمران خان کو چاہیے کہ وہ ڈٹ کے پاکستان کے ساتھ کھڑا رہے. پاکستان کی جتنی بھی، چاہے پاکستان میں لوگ ہیں چاہے باہر کسی بھی ملک میں ہیں، سبھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور سب کی دعائیں عمران خان کے ساتھ ہیں. یہ چوروں کو بے نقاب کرنے کے لیے عمران خان جو ہے UK سے پاکستان واپس آیا تھا. تو یہ سب لوگ جو ہے نا چور ہیں، ان کا دل اور ایمان کوئی بھی نہیں ہے. یہ نواز شریف ہو، زرداری ہو، یا ان لوگوں کے کوئی بھی گنڈے ہوں، یہ سب کے سب ان کی جماعت میں جتنے بھی لوگ ہیں یہ سب گنڈے ہیں. تو بس ہماری تو یہی کوشش ہے، ہم سب کی بہنوں کی، ماؤں کی، بھائیوں کی، سب کی یہی دعائیں ہیں کہ عمران خان کو خدا کی ذات تندرستی، صحت اور زندگی دے، اور خدا ان کو نظر بد سے بچائے، اور یہ جو لوگ چور ہیں خدا ان کو اس دنیا میں بھی عبرتناک سزا دے اور آخرت میں بھی دے، اور ہم سب کی یہی دعا ہے. اچھا ایک سوال ہے بس یہ کہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں جی 4 سال میں عمران خان نے ملک کا بیڑا گرک کر دیا ہے اور کوئی کام نظر نہیں آ رہا، جو کام 4 سال میں نہیں ہوئے ہم نے 3 دن میں کر دیے.
یہ کیسے 3 دن میں کام ہو سکتے ہیں؟ یہ جھوٹ بولتے ہیں، انہوں نے ساری زندگی جھوٹ پہ ہی تو حکومت کی ہے. جب سے یہ پاکستان کے کوئی وزیر اعظم بنا، زرداری ہو یا نواز شریف کی پارٹی ہو، تو آپ دیکھیں یہ صرف پیسہ بنانے کے لیے آتے ہیں. کل کتنا بڑا یو کے میں احتجاج کیا ہے اس کے نواز شریف کے گھر کے باہر. تو یہ لوگ چور ہیں، یہ شروع سے ان کی شکلوں کے اوپر بھی چور لکھا ہوا ہے. جو برے لوگ ہوتے ہیں، خدا کی ذات اس آخرت کی تو بعد کی بات ہے، اس دنیا میں بھی ان کے چہروں پہ لعنت ڈال دیتی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ یہ جلوس سے تو پوری دنیا میں نکلے، جلسے جلوس ہوئے، کوئی شرم بھی ان لوگوں کو آتی ان چیزوں سے؟ جو لوگ بھی چور ہوتے ہیں، جو ملک کا پیسہ کھاتے ہیں، جو پاکستان کو نقصان دے رہے ہیں، ان کو کوئی فرق پڑتا ہے اس طرح کے کوئی جلسے جلوس نکالنے سے؟ نہیں، یہ جو چور لوگ ہوتے ہیں، یہ جیسے جو مرضی کر لیں، ان کے چہروں پہ لکھا ہوتا ہے. اور سب کو پتا ہے کہ جب سے پاکستان میں جب انہوں نے حکومت کی ہے، صرف انہوں نے اپنا ہی سوچا ہے، اپنے لیے پیسہ کیا. اگر ان لوگوں کے پاس اتنا پیسہ تھا ان لوٹوں کو خریدنے کے لیے، تو یہ جو مبارک مہینہ ہے غریبوں میں بانٹ دیتے تاکہ پتہ نہیں کسی کی دعائی لے لیتے، جو کہ پوری دنیا میں ہر کوئی ان کو بد دعائیں دے رہا ہے. اور ان کے اوپر پتہ نہیں میں اب کیا کہوں کہ کیسے کیسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں لوگ ان کے لیے. آج دیکھیں جرمنی میں بھی، فرینک فورٹ میں بھی انہوں نے جلوس نکالا، احتجاج کر رہے ہیں. پوری مطلب دنیا میں جو ہے نا عمران خان کے لیے لوگ باہر نکلے ہوئے ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ غریب کی بات آپ نے کی، زرداری یا نواز شریف نے کبھی غریب لوگوں کے بارے میں سوچا کہ ان کی بھی زندگی تبدیل ہو جائے، کچھ ان کو بھی ہوش آ جائے؟ جی نہیں، انہوں نے اگر غریبوں کے بارے میں سوچا ہوتا تو جو سندھ کا حال انہوں نے کیا ہوا ہے، جو جیسے کراچی پہلے اتنا خوبصورت تھا، جو کراچی کا حال انہوں نے کیا ہوا ہے، جو سندھ میں پانی نہیں ہے، غریب لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. انہوں نے اپنے محل بنائے ہوئے ہیں، چاہے دبئی ہو، چاہے یو کے ہو، چاہے پاکستان ہو. پاکستان میں پتہ نہیں لاہور کون سے شہروں میں ان کے اپنے اتنے بڑے محل ہیں. تو یہ لوگ چور اور ڈاکو ہیں. آپ نواز زرداری کو دیکھیں نا، اس نے بے نظیر کو پہلے ختم کروایا اور اس کی پہلی فیملی کو ختم اسی نے کروایا. زرداری نے، اس کے چہرے پہ اوپر ہی لکھا ہوا ہے، اس کا چہرہ دیکھے کتنا منوس چہرہ ہے زرداری کا. اور بلو رانی کی شکل ہی دیکھے، وہ لڑکا وہ کہیں سے نظر آتا ہے کہ وہ ایک لڑکا ہے. اچھا یہ چیزیں تو سب کے سامنے ہی ہیں کہ غریب عوام کا تو کبھی کسی نے سوچا نہیں. عمران خان نے کیا وجہ ہوئی کہ وہ اس نے موقع دیا ان سب کو اکٹھا ہونے کا، یا کسی باہر کے ملک نے ان کو خرید لیا؟ سپریم کورٹ ہے رات 12 بجے کھل جاتی ہے، کوئی بھی اس کے ساتھ تعاون نہیں کرتا. آپ کو کیا اس وقت آپ کیا سوچ رہی تھی جب عمران خان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا؟ جی عمران خان کے ساتھ تو بہت برا ہوا، بہت برا. ہم ان لوگوں کو کہہ رہے تھے، بد دعائیں ان لوگوں کو دے رہے تھے. جیسے انہوں نے امریکہ کے یا باہر کے جو بھی یورپی ممالک ہیں ان کے کہنے پہ عمران خان کی حکومت گرائی ہے. عمران خان ایک اچھے کام کر رہا تھا، غریبوں کے لیے لنگر خانے اس نے بنائے ہوئے تھے، غریبوں کے لیے بہت کچھ اس نے کیا ہے کہ جو کہ گننا بھی مطلب کہ آپ بتاؤں پتہ نہیں کتنی چیزیں ہیں. تو ان لوگوں نے کیا کیا غریبوں کے لیے؟ انہوں نے تو کچھ نہیں کیا. ان کے تو یہ ہے جو ان کے ملازم ہیں ان کے اکاؤنٹ میں سے ملین کے حساب سے پیسے ہیں. اور جس دن ان کے اوپر شہباز شریف کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی تو اس دن اس کو وزیر اعظم بنا دیا. کسی ملک میں آج تک دیکھا ہے کہ جو چور ڈاکو ہو وہ کوئی وزیر اعلیٰ بن جائے، کوئی وزیر اعظم بن جائے؟ تو عمران خان جو ہے اس کو کوئی کسی قسم کا لالچ نہیں ہے. وہ جو سوچتا ہے صرف اپنی قوم کے لیے سوچتا ہے اور وہ غریبوں کے لیے سوچتا ہے. لیکن یہ لوگ اپنے بینک اکاؤنٹ کے متعلق سوچتے ہیں. اچھا یہ کہتے ہیں جی مہنگائی بہت ہوگی، غریب بھوکا مر گیا. وہاں پہ جرمنی میں بھی کچھ پرائسیں اوپر گئی ہیں یا ویسے ہی چل رہا ہے؟ جی جرمنی میں تو اتنی سخت مہنگائی ہے کہ میں بتا بھی نہیں سکتی، کبھی سوچا بھی نہیں تھا. ہم کتنے سالوں سے جرمنی میں ہیں تو اتنی تو پاکستان میں مہنگائی نہیں ہے جتنی جرمنی میں مہنگائی ہے. تو اب انہوں نے آتے کیا ہے، انہوں نے پٹرول مہنگا کر دیا، انہوں نے چینی مہنگی کر دی، انہوں نے آئل مہنگا کر دیا. ابھی 2 دن بھی نہیں حکومت کو آئے ہوئے تھے تو انہوں نے ساری چیزیں مہنگی کر دی جو کہ کہتے تھے کہ عمران خان نے مہنگائی کی ہے. اچھا یہ مولوی فضل الرحمان مولانا کہنا تو ویسے زیادتی ہے، مگر یہ فضل الرحمان جو ہے یہ آپ کے خیال میں آپ دیکھ رہی ہیں کہ مستقبل میں صدر پاکستان بن جائے گا جو یہ خواب دیکھتا ہے؟
नहीं, मुझे तो नहीं लगता ये लानती शक्ल वाला जो है ये सदर बन सकता है पाकिस्तान का, और ना ही खुदा की जात को इसको बनाना चाहिए। ये सब चोर डाकू, अब तो वो भी कह रहा है कि इलेक्शन होने चाहिए क्योंकि उसको सदर जो नहीं बनाया। तो अभी कल से यही न्यूज चल रही है, आज भी मैं अभी न्यूज पढ़ रही थी तो कह रहा है कि नहीं दोबारा इलेक्शन होने चाहिए। तो इनकी हुकूमत ज्यादा देर तो नहीं चलेगी, ज्यादा से ज्यादा 1 माह नहीं तो 2 माह चला लेंगे। तो कल तो आर्मी चीफ ने भी कह दिया कि अब ज्यादा जल्दी से जल्दी दोबारा जो है इलेक्शन होने चाहिए। अच्छा, पहले तो ये सब कह रहे थे इलेक्शन करवाने चाहिए, तो अब ये 12, 13, 11 जमातें इकट्ठी होके तो पिकनिक मनानी फिर शुरू कर दी है। तो आप क्या देखती हैं, दोबारा इक़्तिदार में आने की वजह क्या हो सकती है? इनके इख्तियार में आने की वजह यही है कि जो 3.5 साल, पौने 4 साल इन्होंने जो पैसा नहीं इकट्ठा किया, तो ये जो थोड़ी देर, जितनी देर भी इनके पास हुकूमत है तो है, जितनी देर ये चाहते हैं 1.5 साल चलने तो नहीं लगी, 2 माह से ज्यादा तो नहीं चलने लगी। तो ये इनको यही है कि जो पैसे हमने नहीं लिए इस पाकिस्तान की कौम के, वो हम फिर अपने पैसे निकाल के तो अपने अकाउंटों में डालें, बस इसलिए ही आए हैं दोबारा, और किस लिए आए हैं। इनका शहबाज शरीफ का चेहरा देखे कहीं से भी ये नजर लगता आता है कि ये पाकिस्तान का वजीर आजम है, लानती है ये। अच्छा, कोई मैसेज देना चाहें हमारे देखने वालों को, पाकिस्तानी इमाम को? बस मैं ये कहूंगी कि इमरान खान के लिए सब दुआ करे, खुदा के साथ उसकी हिफाजत करे और सब लोग इमरान खान का साथ दें। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया जी, आपने टाइम दिया, आपसे फिर भी ओके, बातचीत वेलकम। होती रहेगी। नाज़रीन, मैंने सोचा ये एक प्रोग्राम किया जाए, आपकी आवाज़। आप भी अगर हिस्सा लेना चाहें तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर रब्ता कायम करें। किसी भी पार्टी से आप तल्लुक़ रखते हैं, हाँ, उसकी अच्छाई, कोई भी उसने अच्छा काम किया तो वो ज़रूर ज़हन में रखें। तो मिलेंगे एक नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। सबको मोहब्बत भरा सलाम। जितने भी दोस्त मेरे टिकटॉक पर हैं, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, जहाँ जहाँ भी हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जी हाँ, 9 ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल को। और हमारी कोशिश है कि हम अच्छे अच्छे प्रोग्राम आपके लिए लेके आए। मैंने देखा टिकटॉक पे भी हमारी पोस्ट को बहुत पसंद किया जा रहा है, फेसबुक पर भी किया जा रहा है, मगर सब्सक्राइब करना मत भूलें, क्योंकि होता ये है कि आप हमारे प्रोग्राम तो देखते हैं और मज़े भी लेते हैं, मगर सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें। मिलेंगे नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।